بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبق نمبر 44، مڈرن عربک ود اردو کا، نص مخصوص فی الحالت الصحیہ، صحت کی حالت کے متعلق خاص عبارات اب آپ کے سامنے وہ ذکر کر رہے ہیں۔ کنت نائماً فی حنادث اللیل، میں رات کی تاریکیوں میں سویا ہوا تھا۔ حنادث اللیل منا رات کی تاریکی۔ فشعرت وکأن دبوساً وخزنی فی خاصرتی، میں نے محسوس کیا ایسا لگا کہ گویا کس نے پیپر پن نے میرے کوک میں کیا کر دیا، زور دیا، تکلیف دیا، دبوچ لیا۔ ہاں دبوس چش تیل شی، پیپر پن تیل شی کا نا، پیپر پن تیل شی یار لگا سی چوک دیکھ سر سروائے ہونے کی دسی خواہ روک۔ فلم ارعیہ التفاتاً وقلت فی نفسی، میں ڈرا نہیں اور دل میں نے کہا کہ مخصون یا تلاش بمرور الزمن، چلو پیٹ کا مروڑے درد اور وقت گزرنے سے ختم ہو جائے گا، انہیں کچھ ٹائم کے لیے ہوگا ختم ہو جائے گا۔ مخصون سمانا گئی کھیٹے کی درد سروش کل میلے کا، لا واللہ فلم تمزل دقیق و دقیقتان، ایک دو منٹ گزرے نہیں تھی کہ حتی بدا یتفاقم، کہ بڑھنے لگے درد وغیرہ، ببلغ بالحال ان شعرت، اور اس حالت تک میں پہنچ گیا نا، حالت میری ہو گئی کہ وکأن حناجر تعبث فی احشائی، گویا کہ میرے پیٹ میں خنجر مارے جا رہے ہیں۔ فبدأت الهواجس تسابرنی، تو میرے دل میں اور خطرات وسوسے بڑھ گئے نا، ان منیتی کا دیکھ تربت کی میری موت قریب ہو گئی ہے، وہ ان نونازی الموت، موت سے دست و گریباں ہوں۔ فراح خیالی بجموحی ہی یصور لی الملکین منکرن و نکیرا، تو میرا خیال اتنا آگے بڑھ گیا نا کہ اس نے میرے سامنے منکر نکیر جو دو پرشتے ہیں نا اس کی صورت دیکھا آنے لگا۔ خیال در بنے ڈر غالش بھی سری دسی لاگی کنا، خود والا چشی بھی مور بھی تبی کی کلا کلا سر چشوی نتیج دا زبالو دا۔ فتوفق تو استرجع وعی و تمالک نفسی، میں لگ گیا اپنے حفظ اور دیان کو واپس لوٹنے لگا اور کنٹرول کرنے لگا، حتی قوی تو علی القیام کڑا ہو گیا، یعنی طاقت وغیرہ زور لگا کہ کڑی ہونے کی کوشش کرو گے۔ فنا دہ تو صدیقی، میں نے ایک دوست کو پکارا، آواز دی، فنا ہاد لندہتی فضع، تو میری آواز وغیرہ پر وہ فوراً اٹھا، جاگ گیا، کھڑا ہوا، ماں بے کا کہنے لگا کیا ہوا تجھے، کیا ہوا؟ فقلت، میں نے کہا لکا انی اجود بی نفسی و انازع الموت من شدت الالام، سخت درد کی وجہ سے لگ رہا ہے کہ میں موت سے دست و گریباں ہوں، لڑ رہا ہوں موت سے، میرا کیا ہے جھگڑا ہے، گویا کہ جان کنی کی حالت میں روح پرواز ہو رہی میری۔ ہاں وقال مجھ سے کہا اللہ بس علیہ کا پریشان نہ، اس کے لیے نو مسئلہ نو پرابلم، ہاں کوئی مسئلہ نہیں، ان شاء اللہ ادھا وہ بھی کہہ لے مستشفی ورنہ تجھے اسپتال لے جاؤں گا۔ وقلت، میں نے کہا شاہدہ لے کہ یہ مجھے بھی چاہیے، اسپتال لے جاؤ۔ فعلینا ان ننطلق الان قبل ان توافی یعنی المنیت، مجھے پہلے ہی لے جاؤ، اس نہ کہ موت مجھے مار دے۔ وانا فی ہاد القاع میں اس حال میں ہوں اور اس جگہ پر ہوں۔ فن تلق نہ رہا کہ بین علی دراجت نری، دونوں اسکوٹر پہ سوار ہو کر جانے لگے۔ وہ کن تو کل میں سے کرتا تدہ دہ شی ان پشیا، ذرا اور تیز چلو تاکہ جلد پہنچ جائے۔ پما عدت تیق و مطبات الطریق، راستے کی جو کٹ دیتے نا اس کی طاقت میں نہیں رکھ رہا تھا نا، مجھے عادت تھی نا کڈے بہت زیادہ، اسکوٹر جو تھا نا اوپر اوپر کے سو رہا تھا۔ وہ ہوئی قل کر رہتا ہاں نا سوخ درجت بالکل اتحاد، میں خوب احتیاط وغیرہ سے کیا کروں، عاد عود مانا یعنی واپس نہیں لوٹا تھا، عاد عود یا یہ مانا ہے نا کہ عادت نہیں تھا میں طبقات الطریق، اور میں کیا کر رہا تھا، بالکل احتیاط خوب قرار سکون وغیرہ کے ساتھ، پتہ صبر و کن جلدا، دل مضبوط کر دو اور قوی بنو۔
وننتظر الوصول إلى بوابة المستشفى على أحر من الجمر. مي انتظار متنا کہ اسپتال کی دروازے پر پہنچ جاؤں، اس سے بھی زیادہ جسے انگارہ گرم ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ میں گرم تھا اس بات کے لیے تیز تھا. وقال کا انعم یا اخی، اللہ خوش رکھے، بسکون و آرام سے رکھے. فقد وصلنا، اب ہم پہنچ گئے. فقلت میں نے کہا وہ ایو نعیم ینال فی مثل هذه المستشفى، یا پر کیا نعیم نعیم کہہ رہے ہو، یا کیا نعیم نعمت ملے گی نا. اما وجدت غیرها، کوئی اور نہیں ملا، کوئی اور چیز نہیں ملی تمہیں. وقال دعنا من هذا لا نبي، اس کو چھوڑ دو. ولنظر ما الذي اصابك، بھی دیکھے کہ کیا ہوا ہے تمہیں. وقصدنا قسم الطوارئ، ہم ایمرجنسی والی واٹ میں جانا چاہ رہے تھے. فتلقانا احد المزمدین بابتسامت عریضت، ان کمپاؤنڈر نے جو ہے نا ہمارے ساتھ جو ملاقات کی نا کس سے کی، خوشخل کسی کی، ہاں، اور مسکراہٹ کے ساتھ. وکأنہ رأى عریسا لا مریضا یتوجع، ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے کسی دولہ کو دیکھا ہے، نہ کسی مریض درد مند کو. فقال صحیح، میرے ساتھی کا خیرن خیر تھے نا، ما بالو صاحب کا، یا ان کیا ہے تمہارے اس بھائی کو، یہ جو صاحب نہ کراہ رہے آہ بر رہے، یا ان منع پریدو نہ کہی. فجاب قال، اس نے جواب دیا، آلام شدید حضرت میں خاصرت، اس کی کوک میں سخت درد ہے. فقال کا دعو یا نم علی هذا سر، رہنے دو، اسے چھوڑ دو چرپائی پر سونے کے لیے. وسنرزقه حقنة تسکن علام، ہم اس کو انجیکشن لگائیں گے نا، اس کے سارے درد ختم ہو جائیں گے. فما ان غرز الابرة فی وریدی، کہ جیسے اس نے انجیکشن لگایا نا میری رگ میں، یعنی اتنا وقت نہیں گزرا تھا جس ہی اس نے انجیکشن لگائی نا، حتی ہانت علی تلک الالام امام علام هذه الابره، جس ہی اس انجیکشن کا درد ختم ہونے کو تھا نا، تو میرے سارے درد ہی ختم ہو گئے، ہلکے ہو گئے. ثم ما هي الا بره من زمرس، کچھ ہی وقت تھا زمانے کا کہ حتی انسلت الالام، سر درد نکل گئے. بدأت أشعر بشيء من الارتياح، مجھے آرام ہونے لگا، آرام میں نے محسوس کیا.